अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप सब? मेरी दुआ है कि आप जहाँ रहें खुश व आबाद रहें, हर किस्म की परेशानियों और मुश्किलात आपसे दूर रहें। अल्लाह आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज की कहानी है गुमशुदा चेहरा। एक ऐसी लड़की की लर्जा देने वाली खौफ भी थी जिसका चेहरा हवाई मखलूक ले गई थी। आइए सुनते हैं। ए लड़की, घोड़ी हो गई है मगर वही बचपन वाली आदतें, कब तुझे अकल आएगी? साबरा बेगम अपनी पोती को, जो सहन में लगे घने नीम तले बाल बनाने में मसरूफ थी, देखकर बोली थी, अरे कम अकल, शाम होते ही बाल खोलकर पेड़ तले आ जाती है। जानती नहीं इस समय तरह तरह की चीज़ें बाहर निकलती हैं। अरे मेरी प्यारी सी दादी जान, आप क्यों फिक्र करती हैं? आपकी ये तरह तरह की मखलूक बड़ी नाकदरी हैं। इन्हें मैं कहाँ नज़र आने वाली, मेरे ऐसे भाग कहाँ? वो दादी को मजीद ताव दिलाते हुए बोली थी। अरे उल्लू की पट्टी ना हो तो ये क्या फजूलियात बक रही है? पनाह मांगो खुदा से। दादी कानों को हाथ लगाते हुए बोली, अम्मी मेरी बस आने वाली है, आज मुझे कुछ देर हो जाएगी। वापसी सादिया के साथ होगी। वो चाय का आखिरी घूंट जल्दी से हलक में उतारते हुए बोली थी, अच्छा बेटा, खुदा की अमान में जाओ। आओ। आलिया बेगम बेटी को दुआ देते हुए बोली थी, अम्मा आप भी नाश्ता कर लें, तो मखदूम साहब के घर जाना है। इनकी बीवी ने अपनी महम के लिए एक बहुत अच्छा रिश्ता बताया है। हाँ बेटा, अच्छी बात है। खैर से महम अब बड़ी हो गई है, जितनी जल्दी अपने घर की हो अच्छा है। वैसे भी मुझे महम के हवाले से बहुत परेशानी रहती है। अजीब लड़कों वाली आदतें हैं इसकी, ना किसी का डर ना खौफ। भला क्या काम था कल भरे बाजार में उस लड़की की पिटाई का? अरे उसने दूसरी लड़की को छेड़ा था। ये कौन सी दरमियान में मौला जट बनकर सामने आने वाली? ये कोई तुक है? यकीन करो बहू, मैं तो शर्म से पानी पानी हो गई। ये बहादुरी लड़कियों को जेब नहीं देती, ना जाने कब क्या गुल खिला दें। बेहतर है जितनी जल्दी अपने घर की करो इसको। दादी कल के वाक़े को याद करते हुए बोली थी, माहम माहम घर आ गया है, उतरो जल्दी से। सादिया माहम का कंधा हिलाते हुए बोली और माहम चौंक कर जल्दी से अपना पर्स संभालती हुई उठ खड़ी हुई। माहम मुझे लगता है तुम्हारी ऊपर वाली एक मंजिल यकीनन खाली है, वरना ये भी कोई तुक है? नॉर्मल इंसानों वाली हरकत है। अक्सर तुम दौराने सफ़र यही करती हो, ना जाने किस दुनिया में खो जाती हो। माहम को गहरी नज़रों से देखती हुई बोली थी, कम ऑन सादिया, भला इसमें क्या अजीब है? तुम तो मेरी बचपन की दोस्त हो, तुम जानती हो कि मुझे सबसे हटकर देखने, सोचने और करने की आदत है। पता नहीं क्यों दौराने सफ़र या कहीं आते जाते जब भी मेरी नज़र इन तारीक पतली अंधेरी गंदी गलियों पर पड़ती है तो मुझे एक अनोखा सा एहसास होता है। जब तक ये मेरी नज़रों में रहती हैं मेरी निगाहें पलटना भूल सी जाती हैं और मेरा दिल करता है कि मैं इन्हें करीब से देखूं, इनके अंधेरों में उतर जाऊं। ना जाने क्यों ये मुझे पुकारती हुई लगती हैं, अपने वजूद का अनदेखा सा हिस्सा मुझे इन गलियों में गुम होता महसूस होता है। कोई तिलिस्म, कोई जादू बेख्तियार मुझे खींचा चला जाता है। खुदा के लिए बस करो माहम, इन गंदी और खौफनाक गलियों की शान में और कसीदे ना सुनाओ मुझे। चलो यहाँ से। सादिया माहम की कैफियत जानकर बेचैन सी हुई तो इसका हाथ पकड़कर घसीटते हुए बोली थी, सुनो आलिया बेगम, शाम को तैयार रहना, सिद्दीकी साहब के साथ जाना है। उन्होंने एक बहुत अच्छा और मुनासिब रेंट का घर हमारे लिए देखा है। मुझे तो पसंद आया, तुम और बच्चे भी देखाओ तो मैं फाइनल बात करूं। वो चाय का सिप लेते हुए बोले थे, यह तो बहुत अच्छी बात है। ये घर अब बच्चों की और हमारी ज़रूरतों के लिए छोटा पड़ रहा है। खैर से हमारे तीनों बच्चे अब बड़े हो गए हैं और वैसे भी हमें जल्द ही माम की शादी भी करनी है। बड़ा घर होगा तो सहूलत रहेगी। हाँ आलिया बेगम, सच कहो तो मैं भी रोज़ रोज़ की इस घर बदलने की हिजरत से तंग आ गया हूँ। खुदा हमें भी अपना घर दे दे। ये मालिक मकान की घर खाली करने की लटकती तलवार हर वक्त सर पर रहती है तो इससे भी जान छूटे। वो दिल का गुबार हल्का करते हुए बोले थे। जवाब में आलिया बेगम ने ठंडी आह पर इक्तफा किया था। शाम को सरवर साहब बामा फैमिली घर देखने पहुंच गए। 4 बड़े बड़े कमरे, खुला वसी सहन, साफ सुथरे किचन बाथरूम। घर हर लिहाज से आलिया बेगम और बच्चों को पसंद आया, मगर माहम को जो बात घर की सबसे ज़्यादा पसंद आई, बल्कि इसके दिल की मुराद बराई, वो घर के पीछे गंदी गली का होना था, जिसका दरवाज़ा सहन के कोने में बना हुआ था। वाह अब्बू, ये घर तो मेरे ख्वाबों की ताबीर है, बस आप आज ही फाइनल करें। माम खुशी से मुस्कुराते हुए बोली थी,
ہاں ہاں فکر نہ کرو، میری صدیقی صاحب سے بات ہو گئی ہے اور میں ایڈوانس بھی دے چکا ہوں، آئندہ چند روز میں ہم یہاں شفٹ ہو جائیں گے۔ وہ پیار سے اپنی اکلوتی بیٹی کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولے تھے۔ گھر کی شفٹنگ میں انہیں 2-3 روز ہی لگے اور سب اپنی روٹین میں واپس آ گئے، مگر ماہم کی روٹین سب سے الگ تھی۔ وہ گندی گلی کا راستہ اپنے لیے اختیار کرنے لگی، بھلے سے کہیں بھی جانا ہوتا، صبح کالج کے لیے بھی اسے گندی گلی سے جانا پڑتا تھا، جس پر اسے والدین خاص کر دادی سے روز ہی جھاڑ پڑنے لگتی۔ ارے او کم عقل، کیوں باز نہیں آتی؟ صاف راستہ چھوڑ کر چوروں کی طرح پچھلے راستے سے کیوں آتی ہے؟ دادی اسے گھر میں داخل ہوتے ہوئے دیکھ کر غصے سے بولتی تھی، مگر وہ دادی کی جھاڑ سنی انسنی کرتی، مسکراتی، بلا کسی خوف و خطر وہی راستہ اپناتی رہتی۔ آج سعدیہ کی خرابی صحت کی وجہ سے وہ اکیلی کالج گئی تھی، سو واپسی پر بھی تنہا ہی تھی۔ وہ اپنی دھن میں مگن گلی میں داخل ہوئی تھی کہ تیز شور نے اسے اپنی طرف متوجہ کر لیا۔ ارے یہ کیا؟ وہ حیرانی سے گندی گلی میں کھڑے لوگوں کو دیکھنے لگی۔ بہت سے سانولے سانولے بچے نیکریں پہنے ادھم مچا رہے تھے۔ کچھ عورتیں ساڑیاں پہنے کپڑے دھونے میں، کچھ چولہا جلائے کھانا بنانے میں مصروف تھی، جبکہ لال لال آنکھوں اور درمیانی قد و قامت کے بہت سے مرد کھڑے ماہم کو گہری نظروں سے تولنے میں مصروف تھے۔ ان کی نگاہیں ماہم کو اپنے وجود کے آر پار ہوتی محسوس ہو رہی تھی۔ ان عورتوں مردوں کے حلیے اور لباس سے ماہم کو یہ جاننے میں دیر نہ لگی کہ ان کا تعلق ہندو مذہب سے تھا، مگر یہاں یہ کیسے؟ کیا نئے نئے آئے ہیں اور میری طرح انہیں بھی یہ گلی یوز کرنا پسند ہے؟ مگر بھلا گندی یوں گلی میں کپڑے دھونے اور کھانا بنانے کی کیا تک ہے؟ وہ خود یہ سوال و جواب سوچ رہی تھی۔ ہاں میں خود ہی جا کر ان سے پوچھتی ہوں۔ وہ گلی میں قدم آگے بڑھاتے ہوئے سوچنے لگی، مگر یہ کیا؟ گلی شیطان کی آنت کی طرح لمبی ہوتی چلی گئی۔ اس نے اپنی رفتار اور تیز کر لی، مگر گلی کی طوالت کم ہونے کے بجائے بڑھتی چلی گئی۔ وہ کچھ حواس باختہ سی ہونے لگی تھی۔ آخر تھی تو ایک لڑکی کی ذات ہی، ایک اندھے کی دنیا میں موجود ہونے کا ادراک بس پل بھر میں ہوا اور پسینہ اس کے ماتھے پر پانی کی طرح بہنے لگا۔ دادی کی ساری نصیحتیں ایک ایک کر کے یاد آنے لگی، جنہیں وہ اکثر ایک کان سے سن کر دوسرے سے نکال دیتی تھی۔ وہ انجانے میں اسرار کی ایک ایسی جگہ پہنچ چکی تھی جہاں کے واپسی اس کے اختیار میں نہ تھی۔ لال لال آنکھوں والے مرد اس کے گرد گھیرا تنگ کرنے لگے تھے۔ ماہم کا دل اچھل کر حلق میں آ چکا تھا۔ آخر وہ دل کڑا کر کے بہت ہمت سے بولی تھی، پلیز مجھے گھر جانے دیں۔ ہاں جاؤ گی گھر ضرور، مگر ایسے نہیں۔ پھر کیسے؟ وہ سراپا سوال بن گئی۔ ہمیں تمہاری خوبصورتی کی بلی دینی ہے لڑکی، تم نہیں، صرف تمہارا چہرہ چاہیے ہمیں۔ اس گندی گلی میں ہماری پوری بستی آباد ہے اور تمہارا یہ چہرہ ہمارا وہ گمشدہ حصہ ہے جس کی ہمیں زمانوں سے تلاش تھی۔ یہ گیت، یہ خوشی کا سماں یوں ہی نہیں۔ ان سب کے مکروہ کہہ کے اس کے کانوں میں زہر بن کر اترنے لگے تھے اور پھر ایک تیز آگ سی اس کی اطراف دہک اٹھی۔ وہ بے آب مچھلی کی طرح تڑپنے لگی تھی۔ درد کی اذیت سے گھبرا کر بھاگتے بھاگتے وہ اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھی تھی۔ آئیں انسپکٹر صاحب، ماہم بی بی اب بیان دینے کے قابل ہے، ڈاکٹر انہیں ماہم کے روم کی طرف لے جاتے ہوئے بولا تھا۔ وہ اب بھی پٹیوں میں جکڑی بے بس سی پڑی تھی، اس کا درد اس کی پور پور سے آیا تھا۔ جی ماہم صاحبہ، کیسی طبیعت ہے آپ کی؟ دیکھیے ہم آپ کی اذیت ختم تو نہیں کر سکتے، مگر گناہ گار کو اس کے انجام تک پہنچا کر آپ کا درد کم ضرور کر سکتے ہیں۔ جلد کسی خوف و دباؤ کے بتائیں، کس نے کیا آپ کے ساتھ یہ خوفناک تڑپا دینے والا سلوک؟ آپ کی دوست سعدیہ اور ایک عینی شاہد کے مطابق وہ لڑکا خرم جو آپ کو پسند کرتا تھا اور آپ کے والدین کے رشتے پر انکار کے سبب اس نے انتقاماً گلی میں آپ کو تنہا جان کر آپ کے چہرے پر تیزاب ڈالا۔ کیا یہ سچ ہے؟ نہیں بالکل نہیں، میرا چہرہ تو وہ لے گئے ہیں، خرم بے قصور ہے، جائے سب یہاں سے۔ وہ دیوانوں کی طرح چیخنے لگی تو ڈاکٹر اسے ٹھنڈا کرنے لگے۔ انسپکٹر صاحب ابھی بھی یہ صدمے میں ہیں، چہرہ ختم ہو جانے سے ان کی دماغی حالت پر خاصا اثر پڑا ہے۔ اس کے والد انسپکٹر کو ماہم کی حالت بتاتے ہوئے بولے تھے، لوگ سمجھتے ہیں اس لڑکے نے تیزاب ڈال کر میرا چہرہ بگاڑ ڈالا ہے، مگر کوئی میری بات کا یقین نہیں کرتا۔ لوگ مجھے دیوانہ جانتے ہیں، مگر میں جانتی ہوں سچ کیا ہے۔ بہت زمانہ گزر گیا ہے، میرا سب کچھ کھو گیا ہے، میں کھو گئی ہوں، مگر میں آج بھی ہر گندی گلی کی تاریک میں اپنا چہرہ تلاش کرتی رہتی ہوں۔
جس کی بلی چڑھا دی گئی تھی۔ کسی دن ضرور میں ان سے اپنا گمشدہ چہرہ واپس لینے میں کامیاب ہو جاؤں گی۔ اور پھر وہ زور زور سے ہنسنے لگی تھی۔ اجڑے بکھرے بالوں، گندے کپڑے پہنے، مست چہرے والی ماہم نامی وہ عورت مجھے گندی گلی کے کونے پر بیٹھی ملی تھی۔ اس کی یہ انوکھی داستان سن کر میں کتنے ہی لمحے سن سی بیٹھی رہی کہ اس کائنات میں کیسے کیسے اسرار چھپے ہیں۔ ماہم کی طرح ایک لمحے میں ایک قدم ہمیں کہاں سے کہاں پہنچا دے کچھ پتہ نہیں۔ بس احتیاط کیجیے۔ تو کیسی لگی آج کی آپ کو یہ سچ بیانی؟ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو پلیز اس کو لائک کیجیے، اور اگر آپ چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب کر دیجیے۔ میں ملوں گی جلد ہی ایک نئی سچ بیانی کے ساتھ۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔